बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। नाज़रीन, एक तो इमरान खान साहब की तहरीक के ऐलान के बाद जो है वो फसली बटेरों ने अपना अपना ग्रुप बना लिया है और ये फैसला हो चुका हुआ है बड़ी हद तक कि हमने इमरान खान साहब की तहरीक की डेट को आते ही अपने बंदे लेके अलग साइड पे हो जाना। ये सारा कुछ इन्होंने पाकिस्तान के नाम के ऊपर करना है। इसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगी। समड़ियाल के अंदर जो इलेक्शन हुआ, और बल्कि इलेक्शन नहीं, वहां पर जो चोरी हुई, जो आवाम के वोट की चोरी हुई समड़ियाल में, पीपी भवन में, उसकी कुछ तफसील आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। मगर शुरू नवाज शरीफ साहब से करेंगे, क्योंकि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो समड़ियाल के इलेक्शन के साथ भी जुड़े हुए हैं और इमरान खान साहब की जो सियासत है उसके साथ भी बराह रास्त मियां नवाज शरीफ साहब जुड़े हुए हैं। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अपनों में ईद मनाने के लिए लंदन पहुंच गए हैं। लंदन ही उनका अपना है और वहां पर रहने वाले लोग उनके अपने हैं, तो इलाज भी उनका वहीं पर होता है और ईदें भी नवाज शरीफ साहब की वहीं पर होती हैं। नवाज शरीफ साहब को मुश्किल का सामना करना पड़ गया। जैसे वो समड़ियाल का इलेक्शन हुआ, अभी तक उसके गैर मुसद्दिका नताइज हमारे सामने आए, तो नवाज शरीफ साहब को वहाँ पे रिपोर्टर्स ने घेर लिया और रिपोर्टर्स ने मियाँ नवाज शरीफ साहब से एक साथ दो मुख्तलिफ नैयत के सवालात कर दिए। तो मियाँ साहब ने अपनी मर्जी का सवाल चूज़ किया और सिर्फ उसका जवाब देना जो है उन्होंने मुनासिब समझा। नवाज शरीफ साहब से दो सवाल हुए। एक तो सवाल जो पहला रिपोर्टर ने किया, उसने कहा नवाज शरीफ साहब हम जंग जीत गए, तो इसके ऊपर आपके क्या ख्यालात हैं। साथ ही जो दूसरा रिपोर्टर था उसने समझदारी के साथ जो है वो जंग से मामला घुमाकर समड़ियाल के इलेक्शन पर लाकर खड़ा कर दिया कि नवाज शरीफ साहब आप ना समड़ियाल में जीत गए हैं, तो उसके हवाले से आप क्या करेंगे। नवाज शरीफ साहब के लिए जंग के सवाल का जवाब देना बड़ा मुश्किल था, इसलिए उन्होंने इंतखाब किया समड़ियाल के इलेक्शन का। जो इस वक्त हमारे सामने चीज़ें आई हैं उसमें उन्होंने अपनी कारकर्दगी के ऊपर बात की और उन्होंने कहा कि जी खिदमत के ऊपर वोट होता है और खिदमत नून लीग करती है, इसलिए उनको वोट पड़ता है। समड़ियाल के इलेक्शन में जो हुआ उसके ऊपर आते हैं, लेकिन जंग के जिस सवाल का जवाब देने से मियाँ साहब गुरेज कर गए। पाकिस्तान के अंदर हमने अपने आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल बना दिया और बकौल हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के कि जो फील्ड मार्शल का एजाज़ी ओहदा दिया गया है, ताहियात ओहदा दिया गया है आर्मी चीफ साहब को, ये मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ मुशावरत के बाद दिया गया। ये ऑन रिकॉर्ड है ये सारी चीज़ें। दूसरी बात ये है कि हम जंग जीत गए, हमारे यहाँ रोज़ाना कहीं ना कहीं महफिल हो रही है, कहीं ना कहीं जश्न मनाया जा रहा है, सेलिब्रेशंस हो रही हैं, हमारा मीडिया इसके ऊपर बड़ा क्रेडिट ले रहा है, हमारे नौजवान इसके ऊपर क्रेडिट ले रहे हैं, हमारी आर्मीज़, हमारी तीनों चारों अफवाज है वो सारी के सारी इसके ऊपर क्रेडिट ले रही हैं कि हमने बड़ी जाँ फिशानी के साथ, जमा मर्दी के साथ इस जंग को जीता। नवाज शरीफ साहब के ऊपर बकौल नून लीग इस पूरी जंग का जो प्लान था किस तरह से लड़नी है उसको मियाँ नवाज शरीफ साहब ने डिज़ाइन किया था। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने डिज़ाइन किया था और बकौल मरियम नवाज शरीफ साहिबा के JF-17 थंडर मियाँ नवाज शरीफ साहब ने बनाया था। ये ऑन रिकॉर्ड है चीज़ें, ये कोई लगी लिपटी बात नहीं है। मगर मियाँ नवाज शरीफ साहब ने इस जो जंग हमारे पे ज़बरदस्ती मुसल्लत की गई और हमारी पाक अफवाज ने बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया, इसके ऊपर मियाँ नवाज शरीफ साहब के पास करने के लिए कोई बात ही नहीं थी। नवाज शरीफ साहब ने इसका जवाब नहीं दिया और उधर हमारे मुंह पे जो तमाचा मार रहा है नरेंद्र मोदी, वो इस बात का मार रहा है कि एक तरफ नवाज शरीफ है जो उनके खिलाफ ना ट्वीट करते हैं, ना बात करते हैं, ना लबकुशाई करते हैं, नहीं करते कोई। आप देख लें मियाँ नवाज शरीफ साहब ने इसके ऊपर मोदी को कुछ नहीं कहा। मोदी वहां पर रियासत बिहार के इलेक्शन के अंदर जो मुहिम चला रहा है, जो टीवी पर आकर वो बात कर रहा है, वो ये बात कर रहा है कि कौन सी सिक्योरिटी पाकिस्तान की। मैं डायरेक्ट उड़ के सीधा लाहौर में उतरा। ये नवाज शरीफ साहब ने उतारने नहीं दिया था ना, किसी और ने तो नहीं उतरने दिया था। मरी में जो मुलाकातें हुई वो नवाज शरीफ साहब से हुई ना, किसी और से तो नहीं हुई। एक वो शख्स है जो जेल के अंदर पड़ा है और उसके ऊपर गद्दारे वतन का जो है वो ठप्पा है, सिर्फ इसलिए कि उसने अवाम को बताया कि तुम्हारा हक क्या है उसको पहचानो, तुम्हारी जिंदगी की कीमत क्या है उसको जानो, तुम्हारी सांस कितनी आज़ाद है इसको पहचानो। उस गद्दारे वतन ने सबसे पहले जो है वो ट्वीट किया, सबसे पहले कौम को इकट्ठा किया, सबसे पहले लोगों को आपने मुत्तहिद हो जाना है, छोड़ दें इख्तलाफात, जो सियासी इख्तलाफात हैं उनको बलाए ताक रखते हुए रियासत पाकिस्तान के लिए इकट्ठे हो जाओ। और यहाँ पर जंग का पूरा डिज़ाइन करने वाला जो प्लान था नवाज शरीफ साहब का, JF-17 थंडर बनाने वाले जो नवाज शरीफ साहब थे, उन्होंने ना तो कोई क्रेडिट देना पसंद किया, ना इसके ऊपर कोई बात करना पसंद की। ये है वो मियाँ नवाज शरीफ साहब का विजन जो पूरे पाकिस्तान के अंदर इस वक्त हमें नजर आ रहा है। जहां तक समड़ियाल के इलेक्शन के ऊपर उन्होंने कहा कि जी काम को बड़ा वोट मिला है, PTI को छोड़ देना, छोड़ दें आप PTI को। लोग कहते हैं कि जी PTI वाले धांधली का इल्ज़ाम लगाते हैं, शोर मचाते हैं, हार जाते हैं तो रोने लग जाते हैं। PTI वालों को ज़रा साइड पे छोड़ दें। जो बाकी की जमातें नून लीग के मुकाबले में खड़ी थी
وہ فارم اپنے لہرا رہی ہیں اور بتا رہی ہیں کہ کس طرح سے یہاں پر مہریں لگا کے زبردستی سینکڑوں کی تعداد کے اندر ووٹ جو ہیں نون لیگ کے ڈبوں کے اندر ڈالے گئے ہیں۔ پورا سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے کہ کس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے جو ایجنٹس ہیں ان کو مار مار کے باہر نکالا گیا پولنگ سٹیشن سے، کس طرح سے پولیس نے وہاں پر پولیس وردی کے اندر جا کر غنڈہ گردی کی۔ یہ آن ریکارڈ ہیں، یہ ساری چیزیں آن ریکارڈ ہیں۔ یہ وہ عوام ہے جو آج بھی پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہے اور جس کو روکنے کے لیے پورا سسٹم اپنا زور لگا رہا ہے۔ کہتے تو ہیں بڑے بڑے صحافی کہ جی سسٹم پورا چل رہا ہے، کون سا سسٹم چل رہا ہے؟ یہاں پر عمران خان کے بغیر سسٹم کی گاڑی چلتی ہی نہیں ہے۔ عمران خان کا نام لیے بغیر سسٹم چلتا ہی نہیں ہے۔ حکومت کی گاڑی چلتی نہیں ہے جب تک کوئی عمران خان کے اوپر یا پی ٹی آئی پر تنقید نہ کر لے۔ اگر اپنا ویژن ہوتا، اپنے کام ہوتے تو آج عمران خان کا نام لینے کی ضرورت نہ پیش آتی۔ اس سسٹم کو سب سے بڑا خطرہ عمران خان سے ہے، اسی لیے عمران خان صاحب سے مذاکرات نہ ہونے دیے جا رہے ہیں، اور جب ہونے کی کوئی نوید آتی ہے تو کوئی نہ کوئی ایسا معاملہ اندر ڈالا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب تک جو ہے وہ بات آگے پہنچنے نہیں دی جاتی۔ سمبڑیال کی عوام نے ایک حلقے کے اندر بتایا کہ ہم نے وہ کر دکھایا جو ہم سال 2024 کے عام انتخاب میں کر رہے تھے، اور سال 2024 میں جس طرح سے پاکستان کے ہر حلقے سے انتخاب کو چوری کیا گیا، بالکل ایز اٹ از اسی طرح سمبڑیال پی پی 52 سے بھی ایک نشست کے لیے پورے کے پورے سسٹم کو داؤ پر لگایا گیا، عوام کو داؤ پر لگایا گیا، اور پھر یہ سسٹم نے جیت مسلم لیگ نون کے کٹورے میں ڈال دی۔ اب عمران خان صاحب سے مذاکرات میں سب سے بڑی رکاوٹ کون ہے؟ حکومت تو ہوگی، سیاسی مخالف ہیں، باقی بھی اور بھی لوگ کئی مخالف ہوں گے، لیکن سب سے بڑے جو مخالفین ہیں عمران خان صاحب کے اندر ہیں، وہ پی ٹی آئی کے اندر ہیں، جو چیزوں کو سبوٹاز کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں، ہر لحاظ سے کر رہے ہیں۔ میں اس کی ایک وجہ آپ کو بتاتی ہوں۔ اب پی ٹی آئی کے اندر جو ہے وہ اکثریت اس بات کو سمجھ گئی ہے کہ ہم عمران خان صاحب کے اصول کے مطابق آگے نہیں بڑھ سکتے۔ وہ یہ بات سمجھ چکے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اگر اصولوں کی پٹڑی پر ہم چڑھے تو ہماری گاڑیاں نہیں چل سکیں گی، کیونکہ ہماری گاڑیوں میں وہ تیل ہی نہیں ہے جو اصولوں کی بنیاد پہ چلتا ہے۔ عمران خان صاحب کو بھی یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ میرے اصول ایسے ہیں کہ پی ٹی آئی کے جو لوگ باہر اس وقت اقتدار کو انجوائے کر رہے ہیں، وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ باہر نکلیں اور پھر تحریک کو لیڈ کریں یا پھر گورنمنٹ چلائیں یا جو بھی پی ٹی آئی کو لیڈ کریں۔ اب عمران خان صاحب نے جیل سے اس لیے کال دی کہ میں تحریک خود لیڈ کروں گا۔ خبر یہاں پر یہ ہے کہ سوچ بچار ہو رہی ہے مختلف جگہوں پہ کہ اگر عمران خان صاحب باز نہ آئے، اگر عمران خان صاحب تحریک چلانے سے باز نہ آئے تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے یہ کرنا ہے کہ ہم نے اپنی 1.5 کی مسجد جو ہے نا وہ علیحدہ کر لینی ہے، ہم نے عمران خان سے علیحدہ ہو جانا ہے، ہم نے گروپ کر لینا ہے۔ بڑے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ بھئی اس کے بعد ہماری سیاست کا کیا ہوگا، اور کچھ لوگ جو آ کے ان کو سہارا تسلی دے رہے ہیں وہ کہتے ہیں کوئی بات نہیں، اگر پرویز خٹک جیسا آدمی جو ہے وہ ادھر ادھر رسوا ہونے کے بعد جو ہے ادھر ادھر گھومنے پھرنے کے بعد جو ہے آج ایک پوسٹ پہ آ کر بیٹھ گیا تو کل کو ہمارا نمبر بھی آ جائے گا، ہمیں بھی ہماری جو وفاداری کی ہے وہ کوئی قیمت جو ہے وہ دی جائے گی۔ اب یہی معاملہ سوچا جا رہا ہے کہ ہم لوگوں نے علیحدہ ہو جانا ہے، اور یہ سب علیحدگی پاکستان کے نام کے اوپر ہوگی۔ اب پاکستان کے نام کے اوپر یہ علیحدگی اس طرح سے ہوگی کہ دیکھیے نا جنگ مسلط ہونے والی ہے، دیکھیے بھارت نے ہمارے ساتھ کیا کر دیا، اور عمران خان صاحب کو ذرا ہوش کے ناخن لینے چاہیے تھے، یہ کہہ کے کہ ہم پاکستان کے سب سے بڑے وفادار ہیں، ہم ایسے وقت میں پاکستان کو گزند پہنچانے کا سوچ بھی نہیں سکتے، اور یہ سارے لوگ جو ہیں فصلی بٹیروں کی طرح اڑ جائیں گے، عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیں گے۔ ان کو یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ پبلک کوئی میٹر نہیں کرتی، کیونکہ آخر میں جب ووٹ پڑنا ہے تو پبلک کا ووٹ تو علیحدہ ہوگا، سسٹم کا ووٹ آپ کو پڑنا ہے، یہ سمجھایا جا رہا ہے، اور ایسا ہوتا آیا ہے۔ یہ اب 2024 میں نہیں، یہ دہائیوں کی سیاست میں ہوتا آیا ہے، لیکن اب کی بار جو ہے عوام کا جو شعور ہے اس کو شکست دینا ناممکن ہے۔ عمران خان صاحب جیل میں رہ کے گراؤنڈ ریالٹی اور جو عوام کی نبض ہے اس کو بڑی اچھی طرح سے انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں، اور جو لوگ اس وقت عمران خان صاحب کے نام کے اوپر اپوزیشن کے بینچوں پر بیٹھے ہیں ان میں اکثریت ابھی بھی عوام کی نبض کو سمجھنے سے قاصر ہے، تو یہ وہ ایک طریقہ ہے جس کے ذریعے موجودہ حالات کے اندر عمران خان صاحب کی تحریک کو نقصان پہنچایا جائے گا، اور یہ سارے جو ہیں اپنے اپنے گروپس کو لے کے علیحدہ ہو جائیں گے۔ اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب اگر مذاکرات کی بات کر بھی رہے ہیں نا، تو عمران خان صاحب سے مذاکرات کیوں نہیں ہو رہے؟ اس کی سب سے بڑی ریزن یہ ہے کہ جن لوگوں نے باہر پریشر بلڈ کرنا تھا کہ تاکہ اندر جا کے خان صاحب سے بات چیت ہو سکے، وہ باہر پریشر نہ ڈالنا چاہتے ہیں، نہ اس کے لیے تیار ہیں، اور نہ ہی انہوں نے کبھی ڈالا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب جیسا جو لیڈر ہے وہ پچھلے 2 سال سے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں،
ان سے مذاکرات میں اس لیے کسی کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ جو ان کے نام پہ باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں انہوں نے تو ہاتھ ملایا ہوا ہے، وہ تو ذرا جپی شپی ڈال کے بیٹھتے ہیں، تو ایک ہی پلیٹ میں وہ سارے کھانا کھا رہے ہیں، تو ایسے میں ان کو عمران خان کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی لیے عمران خان صاحب سے مذاکرات نہیں ہو رہے، کسی طور نہیں ہو رہے، کیونکہ عمران خان صاحب اصولوں پہ سمجھوتا کرنے کو تیار نہیں ہے، جو ان کے باہر بیٹھے لوگ ہیں وہ اپنا انجوائے خراب کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو اسی لیے عمران خان صاحب سے جب یہ جا کر لوگ ملتے ہیں تو باہر آ کر ذرا لگی لپٹی کرتے ہیں، کیونکہ ان لوگوں نے اندر نہیں جانا، ان لوگوں نے جیل میں نہیں جانا، اس لیے عمران خان کا پیغام تو باہر آتا ہے، مگر لگے لپٹے طریقے سے الفاظ کی رد و بدل کے ساتھ اس کو ذرا شوگر کوٹیڈ کر کے بیان کیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب سے مذاکرات نہیں ہو رہے، یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب پچھلے 2 سال سے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب نے اب جیل سے بیٹھ کے خود اعلان کر دیا کہ بھائی جو تحریک چلے گی نا اس میں علی امین کی ضرورت نہیں ہے، اس میں بیرسٹر گوہر کی ضرورت نہیں ہے، یا اس میں ایکس وائی زی کسی کی ضرورت نہیں ہے، جیل سے جو تحریک چلے گی اس کو لیڈ خان صاحب خود کریں گے۔ اب یہ عمران خان صاحب نے یقیناً یہ سوچا ہوا ہے کہ ہم نے کس کو آگے فرنٹ فوٹ پہ رکھنا ہے جو عمران خان صاحب کی چیزوں کو اے ٹو زی مرحلہ وار لے کر آگے بڑھے گا۔ اب اس تحریک کے کیا نتائج برآمد ہوتے ہیں، شروع ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، عمران خان صاحب سے مذاکرات ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، لیکن جو عوام کل 2022 کے اندر بھی عمران خان کے ساتھ کھڑی تھی، آج اس کی تعداد میں بھی اضافہ ہوا ہے، آج اس کے جوش میں بھی اضافہ ہوا ہے، اور آج بھی وہ پبلک جو ہے عمران خان صاحب کے نام پہ اکٹھی ہے، یکجا ہے، متحد ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔